بالرسل وخاتم الأنبياء وعلى آل بدر الدجى وعلى أصحابه نجوم الهدى اللهم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد ما إن رأيت ولا سمعت بمثله في الناس كلهم بمثل محمد سبحان الله ما إن مدحت محمدا بمقالته ولكن مدحت مقالتي بمحمد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عبد من الأهوال مقتحم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال الله تعالى في مقام آخر ويوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ليتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وصدق رسوله النبي الشاهد الأمين هو الصادق الكريم وهو على المؤمنين رؤوف رحيم حضورا تسر آفرين أشباحي دنيا حضورا
اشباق ای دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. بجھے چہروں سے زنگ اترا, ستے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. فلک بولا کہ مجھ پر انوار الہی آئے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی تو اسرار الہی آئے. فلک بولا ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی تو مکہ اور مدینہ ہے. فلک بولا کہ مجھ پر چاند کیسا نور والا ہے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی تو کالی کم والا ہے. فلک بولا کہ مجھ پر سید لولاک آیا تھا, زمین بولی اول اس نے قدم مجھ پہ ٹکایا تھا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. حمد و صلاة کے بعد قابل صد احترام علماء کرام, قضاء حضرات, حفاظ کرام, طلباء کرام, گرامی قدر سامعین و حاضرین, محترم بزرگو, عزیز دوستو, نوجوان ساتھیو, مبارکباد کے مستحق ہیں اہل محلہ جن کو اللہ نے توفیق دی اور انہوں نے یہ خوبصورت پروگرام منعقد کر کے ہمیں اللہ کے گھر میں بھی بٹھایا اور اللہ کے محبوب کا ذکر بھی سنوایا. ایسا آپ سبحان اللہ نہ بھی کہیں, میری طرف دیکھتے ہی رہیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. تھک گئے ہوں گے سبحان اللہ کہہ کہہ کے. میرا وعدہ تو تھا کہ میں نے صرف دعا کروانی ہے, لیکن کبیر والا میں آ کے ہم تو دعائیں لیتے ہیں, دعائیں دیتے نہیں, وہاں بیٹھ کے دعائیں دیتے رہتے ہیں ہر وقت. آپ لوگ کبیر والا کے باسی ہو, ہم تو بھائی آپ کی اس آپ کے اس شہر کی مٹی کو بھی سلام کرتے ہیں, بلکہ ممبر رسول پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ جب بھی ادھر کسی پروگرام پہ آنا ہو, اکثر گزرتے ہیں, جب کبیر والا کی حد میں ہماری گاڑی داخل ہوتی ہے تو میں سلام کرتا ہوں. کیوں کہ ان کبیر والا کے لوگوں نے ہمیں زکاتیں کھلا کے, صدقات کھلا کے, خیراتیں کھلا کے اللہ کا قرآن پڑھوایا ہے. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ان لوگوں کی محنت سے ہم نے پڑھا ہے. اور جب کبیر والا شہر میں کبھی کبھی آتے ہیں, میں بڑا خوش ہوتا ہوں کہ ان لوگوں کو دکھائیں گے جن لوگوں نے ہمیں اپنا نمک کھلا کے پڑھایا ہے, ان لوگوں کو جا کے بتائیں گے کہ ہم نے آپ کی نمک حرامی نہیں کی, رات دن اللہ کا قرآن سنا کے آپ کی نمک حلالی کر رہے ہیں. حالات جیسے بھی ہوں,
الحمدللہ عقیدہ نہیں چھوڑا اور رات دن محنت کر رہے ہیں. تو میں نے ابتدا میں عرض کیا ہے کہ بڑی خوشی ہوئی ہے. میں اگر آج معذرت بھی کرتا نا تو مولانا نذیر احمد صاحب میرے بھائی ہیں, میری معذرت کو ضرور قبول کرتے کہ میں انتہائی مصروف تھا. میں نے جمعرات کو اپنے نوجوان چھوٹے بھائی کو لہد میں اتارا ہے اور یہ دو تین راتیں میں جاگتے ہی گزار رہا ہوں اور کل سے میری طبیعت انتہائی خراب ہے. لیکن ذہن میں تھا کہ کوئی اللہ کا بندہ دعا دے دے گا تو اس کی دعا کی برکت سے انشاءاللہ میں بھی سنبھل جاؤں گا اور میرے بھائی کی قبر بھی جنت بن جائے گی. آمین. اب اس مقدس پروگرام کی بدولت اس وقت اللہ کے دربار میں ہیں. ہمیں اللہ نے رات کی ان گھڑیوں میں اپنے گھر میں بٹھایا ہوا ہے. طلباء سے ہٹ کے آپ سے بات کر رہا ہوں. یہ لوگ تو سارا دن قال قال رسول اللہ کی صداؤں میں رہتے ہیں, ان لوگوں کی بات کیا کریں. یہ تو وہ نصیب والی جماعت ہے جن کے پاؤں تلے فرشتے پر بچھاتے ہیں. سبحان اللہ. یہ جو اللہ کا قرآن پڑھنے والے ہیں, اللہ کے نبی کا فرمان پڑھنے والے ہیں, ہمارے بڑے لوگ تو ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں نا. اللہ کی قسم ہے منبر رسول پہ بیٹھا ہوں, میرے اپنے مدرسے ہیں, میں وہاں طلباء کی زیارت کے لیے جاتا ہوں, جو قرآن پڑھا رہے ہیں ان کی زیارت کے لیے جاتا ہوں. کبھی اپنے مدرس سے محترم بن کے پیش نہیں آیا, محبت اور پیار سے پیش آتا ہوں. کیوں؟ یہ وہ نصیب والے لوگ ہیں کہ جب یہ صبح اٹھتے ہیں تو ان کی پہلی نگاہ اللہ کے قرآن پہ پڑتی ہے اور یہ سارا دن اللہ کے قرآن کے ماحول میں رہتے ہیں. اور جو اس ماحول میں رہنے والے لوگ ہوں نا, پروردگار عالم نے ہمارا نام نہیں لیا. جو اللہ کے قرآن کی بات کرنے والے لوگ ہیں, واعظ ہیں, مقرر ہیں, خطیب ہیں, ہم لوگ ہمارا نام نہیں لیا, ان لوگوں کا نام لیا ہے کہ جو لوگ قرآن پڑھنے کے لیے جاتے ہیں رحمت والے فرشتے ان کے قدموں کے نیچے پر بچھاتے ہیں. سبحان اللہ. نورانی پر بچھاتے ہیں. کیوں؟ قرآن کی وجہ سے. اور یہ لوگ آج آئے بیٹھے ہیں, مجھے یقین ہے کہ جب یہ دعا کریں گے نا اللہ پاک ان کی دعا کو خالی نہیں لوٹائے گا, ان کے پھیلے ہوئے دامن کو اللہ خالی نہیں لوٹائے گا. یہ جب اپنے ہاتھوں کو کاسا بنائیں گے پروردگار عالم خالی نہیں موڑیں گے. اللہ لاج رکھتا ہے اپنے بندوں کی اور آپ کے ہاتھ بھی خالی نہیں مڑیں گے. آپ دیکھ نہیں رہے کہ اگر بیٹا باپ کا نافرمان ہو جائے تو وہ باپ اپنے بیٹے کو دو چار مرتبہ سمجھاتا ہے. اگر وہ نہ سمجھے نا, پہل تو وہ اس طرح کرے گا کہ اخبار میں آنکھ نامے کا اشتہار دے دیتا, اعلان لا تعلق ہی لکھا جاتا ہے کہ میں بوجہ نافرمانی اپنے بیٹے کو اپنی جائیداد منقولہ اور غیر منقولہ سے آپ کر رہا ہوں. اب اس کے میں کسی قول کا فعل کا ذمہ دار نہیں ہوں, اس کے لین دین کا میں ذمہ دار نہیں ہوں. یہ اخبارات میں آپ پڑھیں, روزانہ اشتہارات آتے ہیں. اگر کوئی شاگرد اپنے استاد کا نافرمان ہو جائے نا تو وہ استاد بھی کلاس سے باہر کر دیتا ہے, آئندہ میری کلاس میں نہ آنا, تم نافرمان ہو. تیرا میرا اللہ کتنا پیار کرتا ہے. اب چاہیے آپ سبحان اللہ اونچی آواز سے کہیں, جا کے کہیں سبحان اللہ, کہ اتنا دل سے کہو. یہ جو ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں اللہ کرے ان کے ٹیک چھوٹ جائے. سبحان اللہ. ٹیک لگانے والے حضرات کو شاید پتا نہیں کہ ہم کہاں بیٹھے ہیں. میری طرف غور کرنا ہے, ہم کہاں بیٹھے ہیں, یہی تو بات کر رہا ہوں. اللہ کتنا مہربان ہے, اللہ کتنا کریم ہے, اللہ کتنا پیار کرتا ہے ہم سے کہ اگر آج کے دن کسی بندے نے پانچ نمازیں نہیں پڑھی نا, اللہ نے پانچ مرتبہ بلایا ہے, اگر وہ بندہ اپنے رب کے بلاوے پہ بھی اپنے اللہ کے دروازے پہ نہیں آیا
اب چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ پاک دروازے پہ فرشتے کھڑے کر دیتے کہ جو بندہ میرے بلاوے پہ نہیں آیا, اب اگر وہ آئے دھکے لے کے ہٹا دو کہ تو میرا نافرمان ہے, تیرا اللہ دھکے دے کے ہٹا رہا ہے, تیرا کوئی حق نہیں میرے گھر میں آنے کا. لیکن پروردگار عالم نے فرمایا کہ میں نے پانچ مرتبہ بلایا اور تو بندہ میرے بلاوے پہ نہیں آیا, یہ تیری ادا ہے اور میں نے اپنے نافرمان کو بھی اپنے گھر میں بٹھایا ہوا ہے اور اپنا قرآن سنوا رہا ہوں. اب قرآن سننے آئے ہو نا, اللہ کے محبوب کا ذکر سننے آئے ہو, یا ذہن میں ہوگا کہ مولوی میلاد پڑھیں گے, میلاد سنیں گے, نبی کا میلاد سنیں گے, نبی کی سیرت سنیں گے, اللہ کے قرآن کی باتیں سنیں گے. اور یقین جانیے یہاں ممبر پہ بیٹھنے والا اس کے ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ لوگ میری شولا نوائی کی تعریف کریں گے, میری خطابت کی تعریف کریں گے. میرے ذہن میں یہ کبھی نہیں آیا کہ میں شعر پڑھوں گا تو لوگوں کے ذہن میں ہوگا کتنا خوبصورت شعر پڑھتا ہے, ان کی زبان پہ تعریف آئے گی. نہیں, میرے ذہن میں ایک ہی بات ہوتی ہے کہ شاید میں اللہ کا قرآن پڑھوں, کسی بندے کا دل والا دروازہ ہی کھل جائے. سبحان اللہ, میں مدینے والے کی کوئی بات کروں اس بندے کو اچھی لگ جائے اور اس کا اندر والا بندہ جاگ اٹھے اور یہ بندہ اندر سے بیدار ہو جائے. یاد رکھیے, جو بندہ اندر سے بیدار ہو کے اپنے اللہ کے سامنے دامن پھیلاتا ہے, تیرے میرے رب کی شان کریمی یہ ہے کہ اس نے اپنی بارگاہ میں دامن پھیلانے والے کو کبھی تانا نہیں دیا. اس اللہ نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میرا بندہ صبح تو آیا نہیں اور آج یہاں بیٹھ کے رات کو مانگ رہا ہے. پروردگار عالم نے فرمایا جب بھی تیرے دل میں آ جائے تو میں اللہ کی بارگاہ میں دامن پھیلا اور اپنی زندگی کے گناہوں کی معافی مانگ. توجہ کیجئے گا, اگر تو بیمار ہے شفا مانگ, اگر تو تنگ دست ہے روزی مانگ. سبحان اللہ, کیوں؟ تو جانتا تو ہے نا کہ یہ سارا نظام میرے پاس ہے, بھوکوں کو کھلانا, پیاسوں کو پلانا, تھکے ہوئے کو سلانا, پھر اس کے نظام کے مطابق اس کو جگانا, تیرے پاؤں کو چلوانا, تیری زبان کو بلوانا, تیری آنکھوں کو دکھانا, تیرے کانوں کو سنوانا, تیرے دماغ کو سوچوانا, تیرے دل کو دھڑکانا اور تیرے اندر سانس والی گاڑی کو چلانا. سبحان اللہ, کسی بندے کے پاس نہیں, یہ میرے پاس ہے. سبحان اللہ, جب جس کی گاڑی چل رہی ہے نا وہ سبحان اللہ اونچی آواز سے کہہ رہا ہے. ربیع الاول گزر گیا, اپنی بہاریں اپنے اللہ کے بندوں تک پہنچاتے پہنچاتے اللہ کا وہ مہمان مہینہ چلا گیا. اب ربیع الثانی ہے, دوسری بہار. یقیناً اللہ والے نے جو جملہ بولا ہے دل سے بولا ہوگا نا. ربیع الاول میں اگر کوئی بندہ غفلت کی نیند سے بیدار نہیں ہوا, اس کے آس پاس میں پروگرام ہوتے رہے, نبی کا میلاد پڑا اور سنا گیا, محلے میں آواز آتی رہی, لیکن یہ بندہ بیدار نہیں ہوا, پروردگار عالم نے دوسرا مہینہ ساتھ دے دیا ہے کہ ربیع الثانی دوسری بہار. اور اللہ والے نے بڑا عجیب جملہ بولا تھا, فرمایا کہ او اللہ والو بہار اب دنیا میں آئی ہوئی ہے. توجہ کیجئے گا, ربیع الاول ربیع الثانی بہار اب دنیا میں آئی ہوئی ہے, یہ سب پود انہی کی لگائی ہوئی ہے, محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی, قسم میں خدا کی خدائی نہ ہوتی, محمد کو دنیا میں پیدا نہ کرتا تو دنیا کی مشکل کشائی نہ ہوتی. سبحان اللہ, اگر بات سمجھ آئی ہے تو سبحان اللہ اونچی آواز سے کہیے. یہ تو اللہ والے نے زبان سے جملہ بولا ہے نا کہ بہار اب دنیا میں آئی ہوئی ہے. اور قرآن تو آپ جانتے ہیں, جس قرآن کو اللہ نے تیرے میرے لیے, امیر غریب کے لیے, کالے گورے کے لیے, الفی اجمی کے لیے, بوڑھے جوان کے لیے, مردوں عورتوں کے لیے پروردگار عالم نے ضابطہ حیات بنایا ہے, وہ قرآن بڑے عجیب انداز میں اعلان کر رہا ہے. وہ چاہے ربیع الاول ہو یا ربیع الثانی یا یہ گزر جائے, وہ اعلان ہوتا رہے گا
کیا؟ لقد من اللہ، توجہ کیجئے گا، لقد من اللہ، علماء کی محفل ہے، زیادہ آگے نہیں جاؤں گا تفصیل میں، لقد یہ علماء ہی جانتے ہیں کہ پروردگار عالم اگر قد کہہ کے بات کر لیتے ہم پھر بھی مان لیتے، اگر قد نہ بھی ہوتا ہم پھر بھی مان لیتے، لیکن پروردگار عالم نے قد بھی لگایا اور ساتھ اس کے اوپر نام بھی لگایا، لقد اس میں تاکیدی والا ہے، بہت پکی بات ہے، تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں بہت پکی بات ہے، کیا من اللہ، میں اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے، سبحان اللہ، آپ سے اللہ بات کرنا ہے، میں اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے، توجہ کیجئے گا، کیا احسان، اللہ نے کیا احسان کیا، تیرے میرے اللہ کی عادت مبارکہ یہ تو نہیں ہے کہ اللہ احسان کر کے جگ لائے، بلکہ اپنے بندوں کو روکتا ہے کہ اگر کسی میرے بندے پہ احسان کر لے، جتلانا نہیں، کبھی اس کو یاد نہیں دلانا کہ میں نے تیرے لیے یہ کیا تھا، میں نے تیرا فلاں کام کیا تھا، فلاں دن تو بھوکا تھا، میں نے کھانا کھلایا تھا، یہ احسان نہیں جتلانا، اللہ تو کیوں جتلا رہا ہے، پروردگار عالم نے فرمایا احسان ہی ایسا ہے کہ میں اللہ کا بھی دل کرتا ہے کہ تجھے جتلاتا رہوں، تجھے بتلاتا رہوں، کیا ہے، پروردگار عالم نے فرمایا میرے احسانات تو بے شمار ہیں، میرے احسانات تو بے شمار ہیں، میری نعمتیں تو لا تعداد ہیں، اگر یہ پوری دنیا میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہے تو قرآن کہہ رہا ہے لا تحصوها، شمار نہیں کر سکو گے، اور اگر میری نعمتوں کو دائرہ تحریم میں لانا چاہو تو تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں کہ ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام، اگر پوری دنیا کے درختوں کو میں کلمے بنا دوں، والبحر یمد، سمندر کو سیاہی بنا دوں، اور فرمایا من بعدہ سبعۃ ابحر، اس سمندر کے بعد میں سات سمندر اور دے دوں، ان کی بھی سیاہی بن جائے، اور پھر انسان، توجہ کیجئے گا، انسان، جن، فرشتے، فرشی، عرشی، سارے لکھنے بیٹھ جائے، قیامت کی صبح ہو جائے گی، ما نفدت کلمات اللہ، میں اللہ کے کلمات، میں اللہ کے احسانات، میں اللہ کی مہربانیاں، میں اللہ کی کرم نوازیاں، یہ بندہ شمار نہیں کر سکتا، فرمایا کہ ظاہر تو دیکھ لینا، یہ زمین ہے، یہ میرا احسان ہے، آسمان میرا احسان ہے، شمس و قمر میرا احسان ہے، شجر و حجر یہ میرا احسان ہے، توجہ کیجئے، جمادات، نباتات، حیوانات یہ میرا احسان ہے، فرمایا کہ میں نے کبھی جتلائے نہیں، بلکہ میرا بندہ اگر تو اپنے آپ پہ غور کرے نا، اپنے آپ پہ غور کرے تو تیرا سارا کا سارا وجود یہ میرا احسان ہے، سبحان اللہ، وہ تو اپنی اماں کے پیٹ میں تھا نا، اور جہاں میں نے بنایا ہے، فرمایا ظلمات ہی ظلمات، اندھیرے ہی اندھیرے، فرمایا ان تین اندھیروں نے، اللہ کا قرآن بتا رہا ہے، فی ظلمات سراس یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات سراس، میں نے تین اندھیروں میں تجھے بنایا ہے، کبھی تو داڑھی منڈا کے شیشے میں دیکھتا ہے، کبھی میں اللہ کی قدرت کا مطالعہ کرنے کے لیے بھی اپنا چہرہ شیشے میں دیکھ کہ میں اللہ نے تین اندھیروں میں تیرے اس چہرے میں کوئی کمی تو نہیں رکھی، تجھے آنکھ دی ساتھ بینائی دی، کان دیے ساتھ سنوائی دی، زبان دی ساتھ گویائی دی، دماغ دیا ساتھ سوچنے کی قوت دی، میں اللہ نے، توجہ کیجئے گا، یہ دماغ کسی کے کہنے پہ نہیں دیا، یہ میرا احسان ہے کہ میں اللہ نے تجھے یہ دماغ دیا ہے، اگر آج بھی اللہ اگر وہ دماغ واپس لے لے، آپ کی بات نہیں کرتا اپنی بات کر لے تو، اللہ میرا دماغ ہی واپس لے لے، مولانا نذیر احمد صاحب کو کوئی کہے ان کا ٹائم تو لے کے دو، یہ بھی بڑی سادگی سے کہہ دیں گے، بڑے پیار سے کہہ دیں گے، وہ تو پاگل ہو گیا ہے، اس کا تو دماغ ہی کام نہیں کرتا، وہ تو اب ممبر پہ بیٹھنے کے قابل نہیں ہے، اس کی وجہ سے میں بیٹھا ہوں گا، اور یہ اللہ کا انعام ہے، اس کا احسان ہے، لیکن اس اللہ نے کبھی جتلایا نہیں، یہ جو تیرے پاؤں ہیں یہ بہت بڑی نعمت ہے، ان سے پوچھئے جن کے پاؤں نہیں ہیں،
یہ آپ کی قدر ان سے پوچھئے جن کی آنکھیں نہیں ہیں, لیکن رب العالمین نے یہ احسان کبھی نہیں جتلایا. آج احسان کیا جتلا رہا ہے؟ تیرا میرا اللہ فرما رہا ہے, اگلی بات بڑی قابل غور ہے, پہلے یہ پوچھو کہ میرا احسان ہے کس پہ. سبحان اللہ, قرآن کی بولی میں توجہ کیجیے, یہ میرا احسان ہے کس پہ؟ اللہ کس پہ؟ قرآن اعلان کر رہا ہے, لقد من اللہ علی المؤمنین. سبحان اللہ, اونچی بولی, اگلی بات کرتا ہوں. سبحان اللہ, مناؤ میلاد رات دن مناؤ, منانا چاہیے, نبی کے آنے کی خوشی منانی چاہیے. بلکہ میں نے جلسوں میں کہا ہے, اور اللہ کی قسم ہے تنقید میں نہیں, میرا نظریہ میرا ذہن تنقید کا نہیں, تعمیری ذہن ہے. لگاؤ جھنڈیاں, لیکن جلاؤ. بارہ نبی الاول کو میں ملتان میں تھا, میں نے دیکھا کہ پورا گھر ہی سجا ہوا ہے. میں نے اس کے قریب بیٹھ کے تقریر کی, میں نے کہا سجاؤ, کون روکتا ہے؟ لیکن کسی کو دکھانے کے لیے نہیں, نبی کی آمد کی خوشی میں. میرا فتویٰ نہیں ہے, اگر آپ کسی کو میلاد کہتے ہیں کرو, لیکن تیرا میرا اللہ دیکھ رہا ہے کہ تو نے 10 جھنڈے اپنے گھر کی چھت پہ تو لگا دیے, ایک جھنڈا تو نے سائیکل پہ تو لگا دیا ہے, تو نے جھنڈا موٹر سائیکل پہ بھی لگا دیا ہے, اپنی گاڑی پہ بھی لگا لیا ہے, یہاں بھی جھنڈا لٹکا دیا ہے. تیرے میرے اللہ کو یہ جھنڈے نہیں چاہیے, وہ جھنڈیاں نہیں چاہیے, وہ لیٹنگ نہیں چاہیے. تیرا میرا اللہ تو ایک ہی بات کر رہا ہے, یہ جھنڈے تو لگ گئے, اب ایک چھوٹی سی جھنڈی اپنے دل میں میرے نبی کی محبت کی بھی لگا. میں نے دیکھا ہے کئی سالوں سے میلاد کرنے والا ابھی تک داڑھی مڑاتا ہے, داڑھی نہیں آئی, ابھی تک بے نماز ہے, لیکن اس کے ذہن میں ہے کہ میں نے سال بعد یہ کرنا ہے. پروردگار عالم فرما رہے ہیں, سال ہا سال گزر گئے تو میرے نبی کا میلاد منا رہا ہے, میں اللہ اس گھڑی کی انتظار میں ہوں جب تو میرے نبی کے میلاد کو مانے گا. ابھی منا رہا ہے, کب مانے گا؟ اللہ اس کی انتظار میں. آپ مان گئے, توجہ کیجئے گا, آپ مانتے ہو نا, تو اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں میں ان پر احسان جتلایا ہے. قرآن کی بولی ہے, فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین, میں اللہ کا احسان مومنوں پہ ہے. کس پہ؟ اونچی اونچی بولی, مومنوں. چاہیے تھا اللہ پاک فرماتے لقد من اللہ علی المسلمین, لقد من اللہ علی العالمین. قرآن میں ہے پروردگار عالم نے عالمین کا لفظ اپنے لیے بھی بولا, اپنے نبی کے لیے وہ بولا. قرآن مجید میں مسلمین کے لفظ بھی آئے. پروردگار عالم نے جب اپنی بات کی ہے کہا ہے کہ مسلمین, ہم سے دعا بھی کروائی, وجعلنا مسلمین لک, ہے نا یہ دعائیہ کرنے بات, لیکن یہاں مسلمین نہیں, عالمین نہیں, مومنین. جب رحمت کا ذکر آیا نا, پروردگار عالم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, کہ جس طرح میں عالمین کا رب ہوں, میرے نبی کی رحمت عالمین کے لیے ہے. لیکن جب تیرے میرے نبی کے آنے کا ذکر کیا نا, تو تیرا میرا اللہ فرما رہے کہ میرا احسان مومنوں پہ ہے, عام مسلمانوں پہ نہیں. اللہ نے مسلمین نہیں بولا, مومنین بولا ہے. اب آپ کے ذہن میں بھی آ رہا ہوگا یہ عبد الحکیم سے مولوی آیا ہے, یہ کیا کہہ رہا ہے کہ مسلمین نہیں مومنین, مسلمین میں مومنین میں, اسلام میں ایمان میں, مسلم میں مومن میں فرق ہے؟ ہمارا تو آج کل جو ماحول چل رہا ہے نا, جو صدیق کا منکر ہے, ہمارے دوست اس کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا مومن بھائی ہے. جو عمر کی عدالت کا منکر ہے, یہ ہمارا مومن بھائی ہے, یہ مومن نہیں ہے. قرآن کی زبانی سنیے, مومن کون ہے؟ توجہ کیجئے گا, اسلام ایمان, مومن مسلم, فرق ہے اس میں. علماء کی موجودگی میں بڑی ذمہ داری سے ایک بات کر رہا ہوں, بلکہ یہی پڑھی تھی میں نے, اگر آپ تھک گئے ہو تو جاؤ, میری طبیعت تو بس اب کھلے گی انشاءاللہ, یہ جاگ رہے ہیں.
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہو گیا ہے میں بھی دیکھ رہا ہوں لیکن کیا کریں ٹائم کی طرف دیکھیں یا مدینے والے کی بات کی طرف سبحان اللہ اللہ اکبر یہ تو میری بھی نہیں کر رہی لیکن آئے جو ہیں دو چار باتیں تو کریں یہاں پڑھا تھا بخاری شریف کی حدیث ہے پہلی حدیث حدیث جبریل کے نام سے مشہور ہے اللہ کے نبی کے پاس حضرت جبریل امین تشریف لائے بہت لمبی حدیث ہے میں اپنے مقصد کی بات کر رہا ہوں آئے بندے کی شکل میں سوال کیا مل اسلام یا رسول اللہ یا رسول اللہ اسلام کسے کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ آپ گواہی دیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وان تشہد ان محمد رسول اللہ آپ گواہی دیں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں انہوں نے کہا صدقت یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ نے سچ فرمایا صحابہ کرام تشریف فرمائے حیران ہو کے دیکھنے لگے کہ بڑا عجیب آدمی ہے سوال بھی خود کرتا ہے جواب بھی خود دیتا ہے تصدیق بھی خود کر رہا ہے انہوں نے اگلا سوال کیا مل ایمان یا رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں پہلا سوال ہے اسلام کا پھر سوال ہے ایمان کا اللہ کے نبی نے اسلام کی تشریح کی ان تشہد لا الہ الا اللہ اور اس نے پوچھا مل ایمان ایمان کیا ہے فرمایا ان تؤمن باللہ کہ تو اللہ پہ ایمان لا اللہ کی شہادت دے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ پہ ایمان لا یہ اسلام اور ایمان توجہ کیجیے گا بلکہ ہم بھی دعا کرتے ہیں نا جب آپ جنازے میں جاتے ہیں اپنی زبان سے کہتے ہیں اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان بولیے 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 فتوفہ علی الایمان دونوں جگہ اسلام کیوں نہیں کہا دونوں جگہ ایمان کیوں نہیں کہا وہاں اسلام ہے یہاں ایمان ہے اللہ زندہ رہوں اسلام پہ اور جب دنیا سے جاؤں ایمان پہ معلوم ہوتا ہے تیرے ذہن میں بھی ہے کہ اسلام اور ایمان میں فرق ہے اسلام اللہ کی وحدانیت کی شہادت ہے اور ایمان اللہ کی وحدانیت پر ایمان ہے اور اگر موٹی بات سمجھو تو سمجھا دیتا ہوں توجہ کیجیے گا اسلام تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں کہ جو مجھے مان لے وہ مسلمان ہے آپ حضرات مانتے ہیں اللہ کو جو مانتے ہیں ہاتھ کھڑا کر سبحان اللہ اگر کوئی بندہ اللہ نہ کرے کوئی بندہ کہہ دے میں نہیں مانتا اللہ کو آپ اسی وقت اٹھا کے باہر پھینک دیں کہ یہ دہریا ہے یہ اللہ کے وجود کا بھی انکار ہی ہے اللہ فرما رہے ہیں مجھے مان جو مجھے مان لے وہ مسلمان ہے جو مجھے مان لے جو مجھے مان لے میں اللہ ہوں وحدہ لا شریک ہوں وہ مسلمان ہے اور جو میری مان لے یہی سبق ہے جو مجھے مان لے وہ مسلمان ہے اور جو میری مان لے وہ مومن ہے جو میرے نبی کو مان لے وہ مسلمان ہے جو میرے نبی کی مان لے وہ مومن ہے جو قرآن کو مان لے وہ مسلمان ہے اور جو قرآن کی مان لے وہ مومن ہے تھوڑا سا آگے چلا جاؤ جو صدیق کو مان لے وہ مسلمان ہے جو صدیق کی مان لے وہ مومن ہے جو عمر عثمان کو مان لے وہ مسلمان ہے اور جو عمر عثمان کی مان لے وہ مومن ہے اگلی بات ہی سنیے جو علی کو مانے وہ مسلمان ہے جو علی کی مانے وہ مومن ہے ربیع الثانی ہے ان گھڑیوں میں صبح جائیں اور یہی اسلام ایمان مسلم اور مومن لقد من اللہ علی المومنین یہ ذہن میں لے کے صبح صبح اٹھئے اور اپنا چہرہ آئینے میں دیکھیے پھر آپ ہی اپنے لیے فیصلہ کر لینا کہ نبی کو تو مانا ہے نبی کی بھی مانی ہے توجہ کیجئے گا قرآن کو تو مانا ہے ابے کا جنازہ اٹھا دارالعلوم سے تو ابا بلوا لیے قرآن مجید کے ختم کروا لیے
دس گاہوں سے قرآن اکٹھے کروا کے ان کے ایشان ثواب کر دیے، تقریریں کروا لی، خیرات کر لی۔ ذہن میں ہے نا کہ قرآن کا ثواب پہنچتا ہے؟ توجہ کیجئے گا، قرآن کو تو مان لیا ہے لیکن وہی قرآن 700 مرتبہ نماز کا حکم دے رہا ہے، قرآن کی بھی مانی ہے، توجہ کیجئے گا، اور قرآن کی نہیں مانی، اس لیے تو در بدر ٹھوکرے کھا رہے ہو۔ اگر آج بھی قرآن کا دامن مضبوطی سے تھام لینا، پروردگار عالم نے تیری بیماریوں کا علاج قرآن میں رکھا ہے، تیری بے روزگاری کا علاج قرآن میں رکھا ہے، تیری بے برکتی کا علاج قرآن میں رکھا ہے۔ تیرا میرا اللہ فرمانے، اگر گھر میں بے روزگاری ہے سورہ واقعہ پڑھ پڑا کر، اور اگر گھر میں بے برکتی ہے سورہ یاسین پڑا کر، اگر میں اللہ کی مہربانیوں کا متلاشی ہے سورہ رحمان پڑا کر، اگر گھر میں نظر بد ہے چارے کل پڑا کر، اگر رات کو نیند نہیں آتی چور اور ڈاکوؤں سے ڈرتے ہو آیت الکرسی پڑا کر، اگر گھر میں کسی نے جادو کر دیا ہے قرآن کی سورہ بقرہ پڑا کر۔ تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں، اگر باپ تجھ سے جدا ہو گیا ہے قرآن کی چند آیتیں پڑھ کے میں اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا، ابھی تیرے ہاتھ واپس نہیں آئیں گے۔ میں اللہ تیرے باپ کی قبر پہ، تیری اما کی قبر پہ، تیرے بھائی کی قبر پہ، تیرے دوست کی قبر پہ انوارات کی بارش برسا دوں گا۔ قرآن کو مانا ہے، قرآن کی بھی مان، اور اگر قرآن کی مانتا ہے تو تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں، لقد من اللہ کبیر والا کے رہنے والا، توجہ کیجئے گا، تیرا میرا اللہ فرما رہے ہیں، لقد من اللہ، میں اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے کن پہ؟ فرمایا المؤمنین، فرمایا مومنوں پہ۔ اب مومن کا تو پتا چل گیا ہوگا، تیرا میرا اللہ فرما رہے میں اللہ نے مومنوں پہ احسان کیا ہے۔ اللہ کون سا احسان؟ قرآن اگلی بات کر رہا ہے، فرمایا اذ باس فیہم رسولا، فرمایا میں اللہ نے بہت بڑا احسان، بہت بڑا احسان مومنوں پہ کیا ہے۔ کیا؟ فرمایا جب میں نے اپنا رسول انہی میں بھیجا۔ ابھی اللہ آپ سے بات کر رہا ہے، مومن سے بات کر رہا ہے، جب میں نے اپنا رسول دیا نا۔ کتنے نصیب والے ہو کہ میں اللہ نے اپنا محبوب تمہیں دیا۔ نشان دنیا میں کیجیے اٹھا دیا، اپنے معاشرے اور اپنے ماحول کو دیکھیے، کوئی بندہ اپنے محبوب کی طرف کسی کو دیکھنے نہیں دیتا۔ اللہ نے کتنا کرم کیا کہ محبوب بھی ایک ہے اور وہ اپنا محبوب ہمیں دے دیا، اور تیرے میرے اللہ نے فرمایا، توجہ کیجیے گا، کہ میں نے محبوب دیا تم نے پتھر مارے، میں نے محبوب دیا تم نے اس کے راستے میں کانٹے بچھائے، اور میرا محبوب پھر بھی اسی محبت میں رہا، تو پتھر برساتا رہا، میرا محمد قرآن سناتا رہا۔ توجہ کیجیے گا، جب مسجد فاطمہ ہے نا، جی جی، اللہ کے نبی تشریف لائے، گھر تشریف لائے، اپنی پگڑی مبارک اتار، فرمایا فاطمہ، جی ابا، فاطمہ کا نام تو سنا ہوگا، مسجد کا نام ہے نا فاطمہ، تیرے میرے نبی کی لخت جگر کا نام بھی ہے فاطمہ، اونچی اونچی کہہ دیجیے، فاطمہ زہرا تیرے میرے نبی کی بیٹی کا نام ہے، اور تیرے میرے نبی فرماتے ہیں الفاطمہ تو بزرگ تو مل نہیں، فاطمہ میں محمد کے دل کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، بیٹی ہے نا، ہم لوگ تو بیٹیوں کے جنم پر اپنی بیویوں کو طلاقیں دے رہے ہیں، پڑھا لکھا نوجوان اپنی بیوی کو طلاق دے رہا ہے اس لیے کہ میری بیوی نے بیٹی جنم دی ہے، بے وقوف جانتا تو ہے، کیونکہ ہم نے علم تو پڑھا ہے کمانے کے لیے، یہ علم کمائی کی نیت سے نہ پڑھو، یہ اس نیت سے پڑھو کہ اللہ کا تعارف ہو جائے، اللہ کی پہچان آ جائے، بندہ جانتا ہے کہ بیٹیاں بیٹے دینے والا اللہ ہے، اور اس ظالم کو یہ بھی نہیں پتا کہ میری اما بھی کسی کی بیٹی ہے، میری بہن بھی کسی کی بیٹی ہے، میری نانی دادی بھی کسی کی بیٹی ہے۔ یہ تیرے میرے نبی نے آ کے تو معاشرے کو بدلا،
وہ لوگ تو بچی کے جنم پر بچی کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے. پھر میرے نبی نے آنے پر اعلان کر دیا کہ جو اپنی بیٹی کی اچھی پرورش کرے گا علمہا فاحسن تعلیمہا ادبہا فاحسن تادیبہا, اچھا علم دے گا, اچھا ادب سکھلائے گا, اس کی اچھی پرورش کرے گا, اس کو اللہ کی پہچان کروائے گا, اس کو نبی کی پہچان کروائے گا, فاطمہ الزہرا کی باتیں سنائے گا, نبی کی ازواج کی باتیں سنائے گا. توجہ کیجیے گا, دین میں صرف فاطمہ کی باتیں نہیں ہیں, عائشہ کی باتیں بھی. سبحان اللہ. لیکن آپ توجہ نہیں دیتے, بلکہ ایک جلسے میں ان کا پروگرام تھا شان حضرت ابوبکر صدیق میں, یہی پچھلا جمادی الثانی جو گزرا ہے رمضان سے پہلے, تو جلسے میں بات کر رہے تھے حضرت ابوبکر صدیق کی عظمت پہ. ایک نوجوان میں دیکھ رہا تھا کہ وہ بس کروٹیں بدل رہا تھا, اس کو برداشت نہیں ہو رہی تھی. آخر وہ بولا, پنجابی بولی سمجھ آ جائے گی اپنی بولی, پتہ کی کہنے لگا, صدیق صدیق لائی بیٹھے ہو, تو علی نبی دے بوئے تے گئے نظر نہیں آئے؟ توجہ کیجیے گا, میں ناراض نہیں ہوا, میرے چہرے کے آسان نہیں بدلے, میرے ماتھے کے تیور نہیں بدلے, میں بڑا خوش ہوا. میں نے کہا اللہ تیری زندگی دراز کرے, سسر سے ہٹا کے داماد پہ لگا دیا, ہم تو سب کے قائل ہیں, وہ سسر ہے وہ داماد ہے. توجہ کرے, میں اس پر اپنی بولی یہ سمجھایا, میں آ کے تو میرے تے اعتراض کیتا ہے نا کہ علی نبی دے بوئے تے نظر نہیں آئے, میں کہ ممبر رسول تے بیٹھا اللہ دی قسم ہے میں علی نو تصورات دی دنیا وچ دیکھے, میں علی نو دیکھے, تو سبھی حیران ہو گئے, اے مولوی انہیں علی نو دیکھے, میں قسم اٹھا کے کہہ رہا تصورات دی دنیا وچ میں علی نو دیکھے, کہ جب وہ علی نبی دے بوئے تے داماد بن کے بلکہ دلہا بن کے گئے میں دیکھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتاباں دے آئینے وچ میں دیکھے, کیا بات, علی دے ہتھاں تے مہندی کوئی نہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اونچی کہی سبحان اللہ. علی دے ہتھاں تے مہندی کوئی نہ, علی دے ہتھ وچ گانا کوئی نہ, علی دے چہرے تے سہرا کوئی نہ, علی دے گلے چ ہار کوئی نہ, علی دے ہتھ وچ چھری کوئی نہ. میں آکھے نصاب دنیا میں کسی کی لکھی ہوئی کتاب علی کی شان میں پڑھ لے, اللہ کی قسم ہے علی کے ہاتھ میں چھری نہیں تھی, اور جب میں نے یہ تصورات میں دیکھا ہے تو وہ عرش والا خدا گواہ ہے, جب میری شادی ہوئی میں نے مہندی نہیں لگائی اس لیے کہ علی کے ہاتھوں پہ مہندی نظر نہیں آئی, میں نے گانا نہیں باندھا اس لیے کہ علی کے ہاتھ میں گانا نظر نہیں آیا, میں نے چہرے پہ سہرا نہیں دیا, میں نے گلے میں ہار نہیں دیا, اللہ گواہ ہے میں نے چھری نہیں دی. میں نے کہا میں تا علی نو ویکھے ہے اس لیے میں دی نہیں لائی, میں کہا اور تو دس. انہیں منہ تھلے کیتا ہے, اصل تو ساں علی دا نام تے لیندے نہیں, علی دا نام لینی نہیں دیندے, پھر او آدن کہ اے علی دے مخالف دشمن ہیں, اے علی دے گستاخ ہیں, اے علی نو منندے ہی نہیں, اے علی دا ذکر کرندے ہی نہیں, اے اہل بیت نو مندے ہی نہیں. میں نے انہوں نے کہا ہے علی نو نہیں مندے, تیرے میرے نبی دا فرمان ہے القرآن مع علی والعلی مع القرآن, القرآن مع علی والعلی مع القرآن. تھوڑے وچ وچ بیٹھے کسی اللہ دے بندے نو خوش کر دیں, او دا فون آیا کہ اے گل سنانی ہے, میں گل بنا کے کر رہا حالانکہ موضوع تے نہیں, اونوں خوش کر رہا شاید خوش ہو جائے. القرآن مع علی والعلی مع القرآن, قرآن علی نال ہے, علی قرآن نال. سبحان اللہ. علی دیو منن والے ہو تو سبحان اللہ اچھی کہہ دے. سبحان اللہ. دوسرا ترجمہ کرا, کرو میں جتھے قرآن ہے جتھے علی ہے قرآن ہے, اگر تو بھی مندا ہے تو اچھی کہہ دے سبحان اللہ. جتھے علی ہے اوتھے قرآن ہے, جتھے قرآن ہے اوتھے علی ہے. علی دی سنانے دا اٹھا دے رکھ, خدا دی قسم ہے علی دی زندگی دا کوئی نبا قرآن تو دور نہیں, جتھے علی اوتھے قرآن, جتھے قرآن اوتھے علی. میں کہ مندا ہے, کہہ لگا جی مندا, مگر میرے سینے وچ پورا قرآن. اللہ دے گھر وچ بیٹھ کے بطور فخر کہہ رہے ہیں, اور ہر رمضان شریف میں پورا قرآن سناؤں گا الحمدللہ, اور قرآن تے فخر کر رہا کہ
کہ میرے سینے چ پورا قرآن ہے، تے نبی دا تا فرمان ہے کہ جتھے علی اوتھے قرآن۔ سبحان اللہ، کہن لگا مندا مطلب میرے سینے چ پورا قرآن ہے، تینو مننا پینا ہے علی ہے تا قرآن ہے۔ سبحان اللہ، میں کہ سن کے آ، میں تینو پورا قرآن سنانا امانت، اور یہی لفظ کے میں کہ تیری برادری تحافظ ملنے نہیں، ساڈی برادری چھو لے کے آ، جتنے مرضی کاری بنا جتھو کہے میں اتھو سنانا، تی پارے جتھو دل کرے سن میں سنانا۔ میں کہ تو علی دا محب ہے نا، تو مینو دعائے قنوت سنا۔ کچھ نہیں کسے کو نہیں ہوندی، نہیں آئی جنازے دی دعا، نہیں آئی تیسرا کلمہ، نہیں آیا دوسرا کلمہ، نہیں آیا۔ ایمان منبر رسول تے بیٹھا، پہلے کلمے چی دو غلطیاں، میں کہ تیرا کلمہ ہی صحیح نہیں، تو علی دا محب ہے، میں رات دن علی والا قرآن ودا سنائی نا، میں علی دا گستاخ ہوں، پر تیرے ذہن وچ کسے نے پائے اے وہابیاں اے نبی علی نو نہیں مندے، نا علی دے منن دی دلیل ہے کہ میں علی والا پورا قرآن لوکاں نو سناتا ہوں۔ سبحان اللہ، اور یہی قرآن تے اعلان کر رہا ہے، توجہ کری، اسے قرآن نے تو لکھے را کی تیرا، تینوں تو پتا نہ نا، تیرا میرا رب کا دس رہے، فرمایا اگر میرے مینوں بھی مندا ہے، میری بھی مندا ہے، میرے نبی نو بھی مندا ہے، میرے نبی دی بھی مندا ہے، میرے قرآن نو بھی مندا ہے، میرے قرآن دی بھی مندا ہے، علی نو بھی مندا ہے تے علی دی بھی مندا ہے۔ سبحان اللہ، اے کیا ہے؟ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد من الله على المؤمنين، توجہ کیجئے گا، تیرا میرا اللہ فرما رہے پکی بات ہے، میں اللہ نے مومنوں پہ احسان کیا ہے، کیا فرمایا؟ اذ باث فیہم رسولا، میں اللہ نے اپنا رسول تمہیں عطا کیا ہے، مومنوں کو عطا کیا ہے، اللہ رسول اس دنیا میں ایک آیا ہے، نہیں ہوئے میرا بندہ 313 رسول آئے، 124,000 نبی آئے، اللہ 313 رسول کس کو احسان جتنا رہا ہے؟ پہلی امتوں کو تو احسان نہیں جتنایا، اللہ ہمیں جتنا رہا ہے، حالانکہ رسول تو پہلے بھی آئے۔ توجہ کیجئے گا، 312 رسولوں کی امتوں کو اللہ نے احسان نہیں جتنایا، آپ کو احسان جتنایا جا رہا ہے، اور اللہ فرما رہے ہیں اذ باث فیہم رسولا، اللہ ان کو کیوں نہیں جتنایا؟ تیرا میرا اللہ فرما رہا ہے، او مومن بندہ ان پر احسان کیسے جتنا تھا، ان کے نبیوں نے، ان کے رسولوں نے اپنی جوانیوں اور بڑھاپوں میں اپنی نافرمان امتوں کے لیے بددعائیں کیے، اللہ کا قرآن آج تک وہ بددعائیں بتلا رہا ہے۔ قوم نوح کی بددعا توجہ کیجئے گا، قوم نوح کے لیے حضرت نوح علیہ السلام کی بددعا، قوم عاد کے لیے حضرت ہود علیہ السلام کی بددعا، قوم ثمود کے لیے حضرت صالح علیہ السلام کی بددعا، قوم لوط کے لیے حضرت لوط علیہ السلام کی بددعا، قوم مدین کے لیے حضرت شعیب علیہ السلام کی بددعا، بنی اسرائیل کے لوگوں کے لیے بنی اسرائیل کے نبیوں کی بددعا، اللہ کے نبی بددعا کرتے ہیں، اللہ ان کی شکلیں بدلتے، وہ دیکھ چور کی شکل بدل گئی، ڈاکو کی شکل بدل گئی، شرابی کا چہرہ مس ہو گیا، زانی پر اللہ نے عرصہ حیات تنگ کر دیا۔ تیرا میرا اللہ فیران کر رہا ہے کہ میں اللہ نے سات باتیں اور آٹھ دن ان لوگوں پہ عذاب بھیجا، وہ بندے تھے بندر بن گئے، وہ بندے تھے خنزیر بن گئے، آج وہی گناہ ہم بھی کرتے ہیں، وہی غلطیاں ہمارے اندر بھی ہیں، دیکھ لے چور ہمارے اندر بھی، ڈاکو ہمارے اندر، زانی ہمارے اندر، شرابی ہمارے اندر، وہ بدبخت بھی ہیں جو قوم لوط والا عمل کر رہے ہیں، لیکن اللہ نے چہرہ نہیں بدلا، شکل مسخ نہیں کی۔ یا اللہ یہ کیوں؟ تیرا میرا اللہ فرما رہا ہے اذ باث فیہم رسولا،
شکل مسخ نہیں ہوئی، رات دن اپنے گھر میں بیٹھ کے فلمیں دیکھ رہا ہے، بلکہ ہمارے لوگ بوڑھا بندہ بوڑھا نوجوان پوتیوں اور نواسیوں کو لے کے دیکھ رہا ہے ڈرامہ، دیکھ رہا ہے ڈانس، آدھا آدھا لباس، بڑے شوق سے دیکھتے ہو نا ہمارے نوجوان، سو سو گانے فلمیں اپنے موبائلوں میں لیے پھرتے ہیں، رات کو بڑی دیر دیر سے آتے ہیں تقریروں سے، یقین کریے کوئی دیوار پہ بیٹھ کے دیکھ رہا ہے، دو نوجوان بیٹھے تھے وہ دیکھ رہے تھے، ہم نے گاڑی کھڑی کی ان کو پتا ہی نہیں چلا، ہم ان کے قریب گئے، یقین کرے زنا دیکھ رہے، پچھلی رات زنا دیکھا جا رہا ہے، اللہ کا عذاب نہیں آیا کیوں؟ توجہ کیجیے، فرمایا یہی تو احسان جتلا رہا ہوں کہ پہلے نبی اپنی امتوں کے نافرمانوں کے لیے جوانیوں میں بڑھاپوں میں بد دعائیں کر رہے ہیں، اور تجھ پر احسان یہ جتلا رہا ہوں کہ تیرے نبی نے پہلے ہی دن بولی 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 پہلے ہی دن اپنی اماں کی چولی میں جانے سے پہلے، اپنی اماں کا دودھ پینے سے پہلے، اپنی اماں کو پیار دینے یا لینے سے پہلے اپنی ریاضِ جبین کو جھکایا، اپنے لبوں کو ہلایا اور اپنی اماں کی سماعتوں کو گواہ بنایا، اور اپنی زبان سے یہ جملہ بولا، اللہ اپنی اماں کی جھولی میں اس وقت تک نہیں جاؤں گا جب تک ان لوگوں کی بخشش کا وعدہ نہیں، سبحان اللہ، کیا آپ حضرات کے ذہن میں تو آ رہا ہوگا نا، کبھی بچے ہی بولے اللہ نے پہلے ہی بتا دیا، وہ دیکھ عیسیٰ 3 گھنٹے کا ہے اپنی اماں کی جھولی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سورہ مریم میں اللہ بتا رہے ہیں، لیکن عیسیٰ بولے اپنی اماں کے لیے، وہ بھی معصوم تھا جو بولا یوسف کے لیے، توجہ کیجئے گا، بچے بولے ایک بچہ بولا یوسف کے لیے، ایک بچہ بولا اپنی اماں کے لیے، اماں کا لال بولا پوری امت کے لیے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ بڈھے دی بخشش دا وعدہ کر پھر سر اٹھاؤں گا، اللہ ایک دفعہ پھر کہہ دی، سبحان اللہ، وہ گھڑی آئی، آخری بات کر رہا ہوں، میری تقریر کی آخری بات، جب تیرے میرے نبی جوانی میں آئے، قرآن کا نزول شروع ہوا 40 سال تھے، جی قرآن آ رہا ہے، اللہ نے پیغام بھیجا، اللہ کی قسم ہے یہ قرآن بتا رہا ہے کہ پہلی امتیں جب نافرمانیوں کی حدیں توڑ گئے نا، اللہ پاک نے اپنے نبیوں کو کہا ان کو میرا پیغام پہنچاؤ، کیا وَعْلَمُوا ان اللہ شدید العقاب، اے جان لو اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے، یہ اللہ اپنے نبیوں کی زبانی ان کی امتوں تک پیغام پہنچوا رہا، سیدھے ہو جاؤ، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کر لو، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے، اور جب تیری میری باری آئی، سنیے قرآن کیا کہہ رہا ہے، سبحان اللہ، جی کہیں قرآن، جو جاگ رہے ہو وہ سبحان اللہ، توجہ کیجئے گا قرآن کیا کہہ رہا ہے، 14 پارہ ہے اللہ کا قرآن، اللہ نے تمہیں مجھے یہ کہہ کے نہیں ڈرایا کہ میرا عذاب سخت ہے، ہم تک پتہ کیا پیغام آیا، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ، قرآن پہ سینہ ٹھنڈا ہوا۔